ذل و کرم سے تلنگانہ علیحدہ ریاست قائم ہونے کے 4.5 سال بعد ہم کامیابی کے ساتھ جو جدوجہد کر رہے تھے کہ تلنگانہ علیحدہ ہائی کورٹ قائم کیا جائے، ہم نے یہاں پر ریاست کی تمام کورٹوں میں ہمارے کاموں کو تک بائیکاٹ کیا، کورٹوں کے تمام کاموں کو بائیکاٹ کرتے ہوئے یہاں پر مسلسل کئی دنوں تک ہم جدوجہد کرتے رہے۔ اس کے بعد ہم نے دلی کا بھی رخ اختیار کیا، مرکز کی حکومت پر دباؤ بنانے کے لیے ہم نے جنتر منتر جا کر بھی دھرنا دیا۔ آج اللہ کے فضل و کرم سے وکلا کا جنتر منتر جانا اور جو جدوجہد کرنا اور تمام کئی دنوں تک اپنے کوٹوں کو بائیکاٹ کرنا، اللہ نے آج ہماری ریاست کے وزیر اعلیٰ کلوا کنٹلا چندر شیکھر راؤ صاحب کی نمائندگی اور ان کی سرپرستی میں ہمیں تلنگانہ کی عوام کو علیحدہ ریاست کے لیے تلنگانہ علیحدہ ہائی کورٹ قائم کیا۔ ہم کے سی آر صاحب کے ممنوع مشکور ہیں اور مرکز کی حکومت کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے علیحدہ گزٹ جاری کرتے ہوئے ہمارے لیے تلنگانہ کا علیحدہ ہائی کورٹ قائم کرنے کی جو گزٹ جاری کی، انشاءاللہ 1 تاریخ سے یہ کورٹ جاری رہے گا۔ لیکن ہم یہاں پر اس موقع پر آج اللہ کے فضل و کرم سے ہماری مسلسل 14 سال کی جدوجہد کے بعد علیحدہ ریاست قائم ہوئی، اس کے بعد آج مسلسل تلنگانہ علیحدہ ہائی کورٹ قائم ہوا۔ ہم اس موقع پر بہت ہی شکریہ ادا کرتے ہیں اور آج ہم نے یہاں پر کیک بھی کاٹا ہے وکلا کی نگرانی میں، اور ہم اس بات کی کوشش کر